अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। आज यहाँ ईद के दिन जुलाई के महीने में हारूनाबाद शहर में हाजिरी हुई और रात को चिश्तिया शरीफ में जामिया अरकम में हजरत अल्लामा मुफ्ती खलीलुर रहमान साहब ज़ीदा शरफ़हू के साथ और अल्लामा मौलाना मोहम्मद अमीन साहब चिश्ती के साथ और अल्लामा मौलाना कारी गुलाम यासीन साहब कादरी के साथ उनकी मेज़बानी में वहाँ जामिया अरकम में रुके और सुबह हारूनाबाद हाजिरी दी। यहाँ के उलमाए किराम अहले सुन्नत व जमात उन्होंने निहायत मोहब्बत के साथ हमें मरहबा बोला, जिनमें हजरत अल्लामा मुफ्ती मुनव्वर हुसैन साहब सईदी मुद्दसिल्लुहु, हमारे बहुत ही महबूब खतीब हजरत अल्लामा साहबजादा पीर सैयद अहमद कमाल शाह साहब, हजरत अल्लामा डॉक्टर गुलाम मोहिउद्दीन साहब नक्शबंदी खादिम हजरत करमावाला शरीफ। इस वक्त मैं दो इदारों में हाजिरी के बाद यहाँ हजरत करमावाला शरीफ की निस्बत से जो इदारा डॉक्टर साहब ने गुलाम मोहिउद्दीन साहब नक्शबंदी ने कायम किया है उस इदारे में मौजूद है। तोलबा इल्म दीन की बहार है मेरे सामने। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन का ये मेहमान यहाँ अदब और इत्तिबा नबवी का नमूना बन के सरों को ढांप के इंतहाई बादब यहाँ का माहौल मैंने देखा, दिल बाग बाग हो गया। अल्लाह इन सबको रंग ला दे, मालिक ताला इनको दीन दुनिया के उलूम में, आदाब में, अखलाक में इन बच्चों को मुस्तफा अलैहिस्सलाम के दीन का मुजाहिद बना, आलिम बाअमल बनाए और इल्म नाफिया था। अब्र करम के जरिए डॉक्टर गुलाम मोहिउद्दीन साहब जो पैगाम सूफिया का और बहार नक्शबंद का जो समा बनाए हुए हैं और हजरत करमावाला शरीफ हमारे दिलो जान के करीब वो बुजुर्ग। मुझे पीर सैयद मोहम्मद अली शाह साहब के साथ वो रात याद आती है मुझे कि मेरी सास साहिबा मुझे बतौर ड्राइवर साथ लेकर हजरत करमावाला शरीफ हाजिर हूं। माँ जी है मेरे वो वफात पा गए, अल्लाह उनकी कब्र पर करोड़ों रहमत ना। हजरत पीर सैयद मोहम्मद अली शाह साहब नक्शबंदी मुजद्दी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी हयात मुबारक के आखिरी सालों की बात है। मेरे जेब में 10-10, 5-5 रुपए के कई नोट थे, जेबें भरी हुई थी वाज कर करके। जिस कमरे में मुझे सलाया गया एक दरी थी, तकिया था, पंखा चल रहा था, मैंने मजबूती से उसके दरवाजे के अरल थे बड़े बड़े लोहे के, वो बंद कर दी तो कोई बच्चा आ जाए ऐसे कोई नोट इधर उधर न कर दे। सो गया। सोया कब, रात का वक्त था, बहुत लेट सोया। तो वहां ताज्जुद के वक्त बहुत एहतमाम होता है। तो मैं ये नहीं कह सकता कि मैं सो रहा था। सोने और जागने की दरमियानी कैफियत में, नुआस जिसे कुरान कहता है, उस कैफियत में मैंने महसूस किया कि मेरे कांधे को पकड़ कर ना साहब हिला रहे हैं। पीर मोहम्मद अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह। अच्छा,
میں کروٹ بدل کے سو گیا. تہجد پڑھنے کا صحیح بات ہے ارادہ نہیں تھا میرا, تھکا ہوا تھا, رواں دکھ رہا تھا میرا. یہ میرا شروع سے ارادہ تھا کہ فجر کی نماز با جماعت پڑھوں گا, لیکن تہجد کے وقت نہیں اٹھ سکتا, حالت ہی نہیں تھی. گاڑی خود چلا کے آیا, تقریریں کرتا آیا, سو گیا. اذان ہوئی, اس کے بعد وضو کیا, مسجد میں با جماعت نماز ادا کی. ساتھ ہی امی جان کو میں نے پیغام دیا کہ ہم چلیں گے, ابھی آپ اجازت لے لیں. اماں جی حضور سے بھی اجازت لے لیں, حضرت صاحب سے عرض کر دیں تو چلیں, کیونکہ مجھے فلاں زور کے وقت ایک جلسے پر جانا ہے. انہوں نے پیغام کیا کہ میرے بچے جلدی نہ کر, حضرت صاحب نے کوئی ٹائم دیا ہے, اتنے وقت پہ ناشتہ وہ فرما رہے ہیں, کرو گے پھر جاؤ. میں نے کہا ٹھیک. ناشتے کے وقت یہ مسجد کے اندر جو ایک بیٹھے شریف کا دروازہ ابھی تک تھا, اب شاید بند ہو گیا ہو, اس کمرے میں حضرت تشریف فرما تھے. بائیں طرف والی دیوار کے ساتھ آپ کا تخت مبارک تھا جس پہ آپ تشریف فرما. میں سامنے جا کر بیٹھ گیا, نیچے بیٹھا, فرمایا کرسی پہ بیٹھو. میں کرسی پہ بیٹھا. مجھے فرمانے لگے ہاں پہلے یہ بتا دوں کہ جب میں نماز کے لیے بیدار ہوا نا, تو میں نے وہ ارل چیک کیے کہ کھلے تو نہیں تھے, شاید سب اندر آ گئے. تو 2 دروازے تھے اس کمرے پہ, دونوں پہ ارل لگے ہوئے تھے. اب میں نے سوچنا شروع کیا کہ کیا دیکھا تھا میں نے صبح. ایسے سوچتے سوچتے کمرے میں آ کے میں سامنے, میں نیچے پر بیٹھا, آپ نے فرمایا کرسی پر بیٹھا. میں بیٹھ فرمایا پیر جی اشارہ ہی ہوتا ہے نا, کوئی سوٹے تو نہیں ماری دیے نا, قسم ہے اللہ کی. مطلب یہ کہ جو توجہ فرمائی تھی آپ نے, یوں نہیں کہ آپ کو پتہ نہیں تھا شاید میرے خواب کا اثر ہو, آپ جانتے بھی تھے کہ مجھے جگانے آ رہے ہیں. اور میری ساس صاحبہ, میری امی جان وہ بیٹھے ہوئی تھی, ان کے سامنے فرمایا کہ اس پہ نیند بہت آتی ہے, لیکن ہم نے تو پھر اشارہ کیا تھا اسے, اب جاگنا تو اسی کا کام ہے. یہ میری زندگی کا ایک ایسا مشاہدہ ہے کہ میں کوئی بڑا گہرا صوفی نہیں ہوں, اور نہ کوئی ایسے خوابوں والا بندہ ہوں. میں سیدھی بتا رہا ہوں جو میں نے بتائی, علاوہ جیل بصیرہ میرے پاس تھی, میں آپ کو بتا دی. اور ایسے جن لوگوں نے بارہا مشاہدے کیے ہیں ان کا باتیں میرے پاس ہیں, لیکن جو اس حقیر نے خود دیکھا یعنی ہڈ تھی, وہ میں آپ کو سنا دی. ڈاکٹر محی الدین صاحب کی بات مجھے یاد آ رہی ہے, وہ پہلے کہہ رہے تھے پیر صاحب کی کوئی بات, تو وہ بولتے پھر اب میں نے کہا کہ یہ جو بات ابر کرم کی ٹیبل پر بیٹھ کر رہا ہوں, اور یہ باہر جو سجائی ہوئی ہے بہار نقش بند, ڈاکٹر غلام محی الدین نے تو کوشش کی ہے نا, لیکن یہ حضرت کرما والا کا فیض ہے کیا کہ بہار اب جو گلشن میں آئی ہوئی ہے, یہ پود سب انہی کی لگائی ہوئی ہے. یہ ہے بات. اللہ یہ گلشن ہمیشہ تازہ کر رکھے. ہارون آباد کا ہمارا دورہ وزٹ, علماء کرام سے ملنا, عاشقان مصطفیٰ سے ملنا, مساجد اور مدارس کو دیکھنا, اہل سنت و جماعت کے نہج پر بات کرنا, دراسات کو دیکھنا, یہ ہمارے لیے سب سے محبوب کام ہے. یہی ہمارے اکابر کا کام تھا, اور ان کے لیے دعائیں کرنا, مفید مشورے جو ہم دے سکتے ہیں دینا, ان سے صورتحال معلوم کرنا, یہی حاصل زندگی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اہل سنت کو شاد و آباد رکھے, اس چینل کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ فیض رساں رکھے, اور ڈاکٹر صاحب کی ذات کو اللہ تعالیٰ علم و عمل میں مینار نور فرما دے, اور اس مشن کو ہمیشہ جاری ساری فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. بادشاہ جرم مارا درگزار, ماں گناہ گاریں تو آمرزگار, تو نے کو کاری ماں بد کر دائیم, جرم بے اندازہ بے حد کر دائیم, پر بردر آمد بندہ بگریختہ, آب روح خود زیسیاں ریختہ, دیدہ بینو ہر ایک موہ تن, محو تجلہ رہے روح و بدن, حدیث مصطفیٰ صوت دہانے, کلام اللہ باشد بر زبانے,
ظاہر و باطن و برائے خدا، چاہیے خدا سے نہ سوائے خدا، الہی بحق کے بنی فاتح خبر قول ایمان کنی اگر دعوت امرت کنی بر قبول منو دستو دامان آل رسول بحرمت نبی الکریم والد طیبین و صحاب الہدین برحمتک